بسلاح الحق البتار سنحرر. شروق أي الظلام صار مجمع. اسلامی دوستو امید کرتا ہوں آپ لوگ بالکل خیریت سے ہوں گے اور اللہ پاک کا شکر ہے میں بھی بالکل خیریت سے ہوں. دوستو آج ہے بہت بڑا دن میرے لیے, خوشی کا دن ہے. آج جا رہے ہیں ہم لوگ وہاں جائیں جمیل صاحب کا بیان سننے اور یہ جمعے کی نماز بھی پڑھیں گے دوستوں. باقی ملاقات کا موقع مل گیا تو ملاقات بھی کر لیں گے. پہنچنا ہے تو چلتے ہیں اب. بسلاح الحق البتار سنحرر أرض الأحرار ونعيد الطهر إلى القدس من بعد. تو فائنلی دوستو ہم لوگ یہاں پر اب پہنچ رہے ہیں, آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں. یہ جامع دارالعلوم کا گیٹ اور یہ رش چیک کریں آپ لوگ. یہ ادھر سے لائن لگی ہوئی ہے وہ آگے تک, اتنی لمبی لائن ہے. آج رش بھی زیادہ ہے اس وجہ سے کہ آج مولانا داری جمیل صاحب آئیں گے. اور باقی یہ دیکھیں آپ لوگ, یہ مینار لگا ہوا ہے. تو چلیے ابھی اندر چلتے ہیں. يطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما واسيرا انما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. کبھی آن شکر کبھی فخ شکر کبھی در بدر کبھی ان کے گھر کمے عاشقی در شکریہ میں کہاں کہاں سے گزر گیا. کبھی راستوں میں تنہا کبھی منہ برود صحرا جنوب میں ہم سفر ہوں میرا کوئی گھر نہیں ہے. تو سارے بھائی نیت کرتے ارادے کرتے ہو نا, چلو بھائی ابا جان کے پاس چلو. سارا مجمع آدم علیہ السلام کے پاس ہے. یا ابانا استغفر لنا اللہ. ابا جان نماز پڑھو تو کہیں گے پترو میں تو تمہیں پٹھایا آئی میں تو انمان کر نہیں جا سکتا. اذهبوا الى غيري, میں نے تو نکالا تھا میں داخل نہیں کر سکتا, کسی اور کے پاس جاؤ. کرائیں گے یہ شیس علیہ السلام, نوح علیہ السلام, ادریس علیہ السلام, ابراہیم علیہ السلام, اسماعیل علیہ السلام, اسحاق علیہ السلام, آپ سوئے ہوئے ہیں. کسی کا بچہ روئے گا تو آپ کہیں گے کیا مصیبت ہے یہ, میں ماں بچے لے کے آ جاتے ہیں. بسلاح الحق البتار سنحرر أرض الأحرار. گھر پر آ گئے ہیں اور گرمی بہت ہو رہی تھی آج کو. لگتا ہے مجھے آپ لوگوں کو لوگ اچھا لگا ہوگا. تو یہاں پہ مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.